بی پاکستان۔ السلام علیکم دوستوں، میں ہوں محمد کاظم۔ آج میں آپ لوگوں کو اس شخص سے ملانا چاہتا ہوں جو کہ ہماری قوم کا سرمایہ ہے۔ یہ لوگ ایک دن بھی نہیں ہیں تو آپ کو اپنا گند خود ہی اٹھانا پڑے گا، آپ کو اپنا کچرا خود ہی اٹھانا پڑے گا۔ یہ ہے ہماری ملت کا سرمایہ، یہ ہے ہماری قوم کا سرمایہ، ہمارے صفائی کرنے والے۔ جی ہاں، صفائی کرنے والے، نہ کہ کچرے والے۔ اللہ تعالیٰ توبہ کرنے والوں کو اور صاف پاک و پاکیزہ رہنے والوں کو پسند کرتا ہے، اور جو صفائی کا کام کرتے ہیں، جو پاک و پاکیزگی کا کام کرتے ہیں، کیا اللہ تعالیٰ ان کو پسند نہیں کرے گا؟